يا يستنى نتا الشيخ مهدي غناس نتا نبران جوكسن هالي كوين كان نتا خون حالات زندگی سکول نتا سيد محمد نور بخشي حالات زندگی سکول نتا مانيون جي نتا ان شاء الله موتي تورجي كو مول زرين يالي كاس الشيخ صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من زارني أو زار أحدا من ذريتي زرته يوم القيامة فانقصته من أحوالها. پیغمبر پیغ حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم پیغ پسی زیارت اسکورن کسل بیمت کی من زارنی گا بنینو انسان مومن مومنہ چگسی گا رسول اللہ زیارت بسنا او زار احدا من ذریتی یا نی ذریت گامنا ذریت چگلا زیارت بسنا زورته یوم القیامه دے زیارت بکن انسان کا اللہ خود اپچو رسول حس کے قیامت جالا زیارت اللہ یوم اللہ زا مومن چین نسا مومنہ چگن نسا فانقصته من احوالها اور حس کے قیامت جالا دے زیارت بکن انسان مومنہ انسا مومن انسا کوئی قیامت جالا کھولا چی جش چیونا ڈر چیونا دے گا ہمیں پیغمبر پیغ پوسی بالکل ختم بسفان اللہ تو دیو زیارت سواب انگی عزیزان گا ہمیں خاص طور کر غنا یاران خطے لدا کی طرف لیت کر غتی تمام نور بخشے گا ملا چا جوان چ انسا مومن انسا مومنہ انسا الحمدللہ خدا وند عالم سے نعمت غلا لیک سے نام مومن یت دی نعمت گام سے دی چوک مقدسات کام زیار اللہ سے غنا یہاں سے دی کنا استفادہ بایت پی پتہ یعنی یوز بایت پی غنا سی کوشش بچا الحمدللہ خدا وند عالم سے درین توفیق تا اس کی غتی زوار کا ہندر نہ شخصیت پی زیارت زیائر گاملا اور دسکن نہ شخصیت پی غتی اخون عبد علی علیہ صاحب گاملا درین دچک ہستی چی غنا یالا زیارت شزدے بس نصیب بسد کی دی ہستی بارے نو غتی غنا لیک سینا معلومات کم یت اور دی ہستی توس نی عزیزان گاما شاہ سید محمد نور بخش رحمتہ اللہ علیہ اور امیر کبیر سید علی رحمتہ اللہ علیہ غنا تمام بلتستان جا پاکستان نسن ہندوستان نسن غتی کا لیک سینا چھو احسان یت چا احسان یت چا زمانا درین غنا یالا اسلامی سائے کا زندگی بایت پی توفیق سو سننا درین غنا یالا اسلامی کی پرچم یوغا زندگی بایت بھی توفیق سو سے نہ درنگ انا یالا اہل بیت کا کھلے دکھ سے زندگی بایت بھی توفیق سو سے نہ درنگ دی سید محمد نور بخش نہ اور امیر کبیر سید علی رمضانی رحمت اللہ علیہ کوئی محنت کا مشقت کا تبلیغ کا انا یالا درنگ اسلامی سایہ نو زندگی بایت بھی توفیق سو سے کوئی احسان ان غتی کی عزیزان گاما دی احسان گامی کنگلا سی غور بایت بھی کوشش بچا مامو مزے با شارٹ طور پر حضرت سید محمد نور بخش رحمت اللہ علیہ زندگی بارے نو اگر گانا یہاں سی مطالبہ سے کیوں نہ یری فیق پو سید محمد نور بخش رحمت اللہ علیہ فیق پو 14 شعبان المعظم 795 ہجری اور 1393 عیسوی نو دی دنیا نو شیخ پنسو شہر قائن زبی جگہ کا شہر قائن دو سے گائے زبانہ مشہد یوت خراسان جنوب خراسان شمالی زیرت مشہد نا تقریبا 100 کلومیٹر فاصلے کا دے جائے کا یری فیق بودی دنیا نو شخص اب یری والد بزرگار حضرت سید محمد جرد کی اصل علاقو گائے انزبان ری سعودی عرب طرف لا یول چیت پن دے یول پولا زرے جو قطیف اصل جگو قطیف کن انسو یری وینری آتے یعنی سید محمد نور بخش رحمت اللہ علیہ والد بزرگار دے جگہ کنا یہاں سے ہجرت بس بحرین لہسہ جگہ کنا یہاں سے زندگی بس اور دے ستیگ نری لہسہ ات بھی جگہ کنا ری چاہ زمانہ یری پھیاق پو سیدہ خاندہ سید خاندانی کنا ان موسوی خاندان ان میں نا اور 70 واسطے کا نری سید محمد نور بخش رحمت اللہ علیہ امام کاظمی نصب کنا سلسلے کنا 70 واسطے کا دے بھاری یری نری والد فیاق پو ہے نری چیسوں امام رضا سلام اللہ علیہ زیارت تمنا بسے ارادہ بسے لحاظے کنا قط یعنی بحرینی کنا مشہد یعنی دخصا خراسانی طرف لیونس امام رضی زیارت یعنی تمنا بسے امام رضی زیارت تمنا زیارت بین دکھ سے دعا مناجات بین دکھ سے نا توس دیکن انگادا لپتا ہوئیت کی چاہت سے اہل بیت ارگلو کھرکن خاص طور پر امام رضی چاہت یت پنسو کی اصلا دیکن اری یہاں مشہد کنا بحرینی طرف لیونس لخصی گوسنی موس لخصی گوسنی من آخر کا
تمنا بس إرادة بس كي نجدي بشاري كان عنا دوغة جري ده شهر قائن دقصة جنوبي لحاظي كا شهر قائن 100 كيلومتر تقریبا مشهد کنا فاصله 300 دے جگہ کیری فی والد بزرگوار زندگی بین دوست اور سید محمد نورباش رحمت اللہ علیہ لہسا یعنی شہر قائن کا دی دنیا نو شخص دی دنیا نو شخص دی جو تنری یری تربیت پو لیک سے زبردست انداز خصوص کی غنال تاریخ شغتی شغبو گا میں نزلت کی سید محمد نورباش رحمت اللہ علیہ دی حساب باہوش 3500 کی 7 سال عمر کا یہاں سے قران شریف حفظ تاس قرآن شاید 7 سال عمر کا قرآن شریف حفظ بس اور ہر علم کا علم حدیث النسان علم فقہ النسان یا علم تفسیر النسان تمام علم کا یہ فقہ پو مہارت یت پنسو اور دے جگتو نری دے حساب اندازے کا یا تھنس کی حضرت خواجہ اسلاق قتلانی یری استاد پو انپا یری استاد حضرت خواجہ اسلاق قتلانی سی طریقہ دی کسا یری فیاق پو حقیقت سی کا یری فیاق پو اور تمام دے حساب اندازے کتھون منا حاضر یری استاد حضرت خواجہ اسلاق قتلانی رحمت اللہ علیہ فیاق پو سی یری لقبی کا بیعت بس اور تمام کھوری سالک گامل سن کھوری مرشد گامل سن کھوری پیروہ ککار گامل سن جس کی دین نگی نام سے سید محمد نورباش رحمت اللہ علیہ لغبی کا چی بس بیعت بزیس اور دی جنہ حضرت خواجہ اسلاق قتلانی رحمت اللہ علیہ فیق خسی دی آئیو ہے نری کسل بیوس ان الذین یبائعونک انما یبائعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم فمن نکث فانما ینکس على نفسه ومن اوفى بما عاهد علیہ فسیعطیہ اجرا عظیما اور تمام یری پیروکار گامل سان سید محمد نورباش رحمت اللہ علیہ بیعت بزیس اور دیر رنگ بیعت بس تو یہ عزیزان گاما اصل انگی زبی مقصد پر دیو ان کی سید محمد نورباش رحمت اللہ علیہ اور امیر کبیر سید علی رحمت اللہ علیہ انگتی لیک سی انگتی کا احسانات دیوت الحمدللہ گانا یعنی درین اسلامی زیر سائے کا اہلی بیتی کا زیر سائے کا غلال دکھ پی توفیق سو سید کھون اس کی ہستی وجہ کہیر الحمدللہ دی کا نگانالا غور بسے توجہ بسے خاص طور پر نگتی خطہ علاقے دی گاؤں میں تمنا بسے ارادہ بسے دی مقدسات کے زیارہ اللہ عمر وشین مناجات عمر وشین دی ہشتی بارے پتہ عمر وشین انشاءاللہ نگالا امید یو دوسے اوہ پی نتسوخ نگتی جوانان گی دیا الحمدللہ نگتی ہندر نسان دسکن نسان گو شیخ سے دی مقدسات گاؤں میں زیارت بس پتہ سونس تھونس دی گاؤں میں الحمدللہ کوشش بسے یوں میں پی کوشش بچے انشاءاللہ آخری کا لیک سن علی نگانا سی لمبا مبا دعوت کی پروردگار عالم یعنی نزغت پروردگار عالم دیری دی چھو ہستی ہے نری نیسی حاجت زن نزغت پروردگار عالم گئی تمام دی کہ شخصیت بھی زوار گامی چی تنگو حاجت و نیری درگن و قبول بس پروردگار عالم یا اللہ پروردگار عالم گئی تمام انسان گاما گناہگار دی چھو ہستی کے نزغت پروردگار عالم یا اللہ گئی تمام نسبا گاما یری درگن و بخشیس بس پروردگار عالم یا اللہ پروردگار عالم یا دی کہ خدمت بینیوت پی چند کچھ سالوں 7 سال سو اس کے خالف فرزانہ دی فیق پدی کا ہے نری خدمت بین یوت کھون چی تنگو حاجات اور نہ کھون فرو بلبیس گامی چی تنگو حاجت نے پروردگار عالم دی چھو ہستی رہ نزغت پروردگار عالم کھون تنگو حاجات گامی ایری درگن و قبول بس یا اللہ پروردگار عالم گیسی دی چھو ہستی کا نزغت انشاءاللہ آئندہ سنگئی جوانان گاما خاص طور پر ہم پاکستان الحمدللہ لیک سنہ علی گونیت گئی خطے لداغ ترحمنا ایری پیروان گاما سا انشاءاللہ لو پت سے لو تمام ہستی گاہ میں زیارہ اللہ میں ہوں اللہ توفیق شہز بس یا اللہ پروردگار عالم غی قوم اینو شخصیت بھی تمام عالم گاہ ما یا کھون فرو بلویز گاہ ما سایری حفظ و آمان یا اللہ یہ گاہ ملسا اسلامی خدمت باید بھی توفیق شہز بس یا اللہ و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم دو منٹ چیز